اور اب اس سلسلے میں باری ہے جناب احسان علی دانش کی کہ تشریف لائیں اور اپنا ہدیہ اشعار بارگاہ امام مظلوم پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مسدس مرثیے کے دو چار بند میں سنا رہا ہوں، ایک نوطرفی مرثیے سے ہیں. دیکھیے ماہ محرم کی نشانی، دیکھیے دیکھیے ماہ محرم کی نشانی، دیکھیے ایک خاکی سے بیان آسمانی، دیکھیے دیکھیے ماہ محرم کی نشانی، دیکھیے ایک خاکی سے بیان آسمانی، دیکھیے روشنائی سے قلم کی زو فشانی، دیکھیے روشنائی سے قلم کی زو فشانی، دیکھیے اور شاعر آل محمد کی زبانی، دیکھیے اور دیکھیے سارا زمانہ سوگ میں غمگین ہے، دیکھیے سارا زمانہ سوگ میں غمگین ہے. یہ سنا بھی ہے بڑوں سے غم منانا دین ہے، یہ سنا بھی ہے بڑوں سے غم منانا دین ہے، اور غم بھی اس آل ابا کا جو امامت کا امین، غم بھی اس آل ابا کا جو امامت کا امین، جو رہا ہے راکب دوش امام المرسلین، جو رہا ہے راکب دوش امام المرسلین. دیکھیے گا اس بہادر سا جہاں بھر میں نہیں، خون بہایا اور بچایا جس نے اپنے جد کا دین، خون بہایا اور بچایا جس نے اپنے جد کا دین، اور زیر خنجر کلمہ حق کا کیا نعرہ بلند، زیر خنجر کلمہ حق کا کیا نعرہ بلند. عالم انسانیت کا ہے نرالا ارجمند، عالم انسانیت کا ہے نرالا ارجمند. اور جو نبی کی لاڈلی بیٹی کا ہے لخت جگر، جو نبی کی لاڈلی بیٹی کا ہے لخت جگر، فاتح ہے خیبر کے دل کا چین اور نور نظر. دیکھے کرتا ہے سجدہ شکر کا جب خاک پر، دین بچاتا ہے مگر خنجر سے کٹواتا ہے سر، دین بچاتا ہے مگر خنجر سے کٹواتا ہے سر. اور صبح ہمیں شامل نہیں ہونے دیا جب شام کو، صبح ہمیں شامل نہیں ہونے دیا جب شام کو. خون مانگا خون بخشا ناتواں اسلام کو، خون مانگا خون بخشا ناتواں اسلام کو. اور یوں ہوا پھر شر کی آندھی خیر کی جانب چلی، یوں ہوا پھر شر کی آندھی خیر کی جانب. دھمکیاں آنے لگی تھی دن کو کالی رات کی، دھمکیاں آنے لگی تھی دن کو کالی رات کی. الاما کہنے لگے تھے بستیوں میں آدمی، اور پھر چراغ رہ گزر کو روشنی کی فکر تھی، پھر چراغ رہ گزر کو روشنی کی فکر تھی. اپنے ہاتھوں رن میں لے کر اپنے ہی سر آ گئے، اپنے ہاتھوں رن میں لے کر اپنے ہی سر آ گئے. روکنے کو آندیاں پورے 72 آ گئے، روکنے کو آندیاں پورے 72 آ گئے. اور موت کی آغوش کو کیا زندگانی کر دیا، موت کی آغوش کو کیا زندگانی کر دیا. زندگانی کو حیات جاویدانی کر دیا، زندگانی کو، موت کی آغوش کو کیا زندگانی کر دیا، زندگانی کو حیات جاویدانی کر دیا. اور حق کی خاطر رن میں جیسی جینے ٹھانی کر دیا، حق کی خاطر رن میں جیسی جینے ٹھانی کر دیا. دودھ کو پھر دودھ اور پانی کو پانی کر دیا، دودھ کو پھر دودھ، حق کی خاطر رن میں جیسی جینے ٹھانی کر دیا. دودھ کو پھر دودھ اور پانی کو پانی کر دیا. فوقیت تکلیف کو دی یوں صدا آرام پر، فوقیت تکلیف کو دی یوں صدا آرام پر. داغ آئے نہ بہر صورت رخ اسلام پر، داغ آئے نہ بہر صورت رخ اسلام پر. اور بھوک سے اور پیاس سے آیا کمر میں اس کی خم، بھوک سے اور پیاس سے آیا کمر میں اس کی خم. سربلند رکھا مگر میدان میں حق کا علم، اور اس کے غم میں رونے والوں میں ہوئے شامل ہیں ہم، اس کے غم میں رونے والوں میں ہوئے شامل ہیں ہم. حشر میں دے گا خوشی اے رونے والو اس کا غم، حشر میں دے گا خوشی اے رونے والو اس کا غم. ہم نے مانا ہے ہمیشہ سے کہے غم کو ثبات، ہم نے مانا ہے ہمیشہ سے ہے کہے غم کو ثبات. چند آنسو رونے والوں کو دلائیں گے نجات، چند آنسو رونے والوں کو دلائیں گے. ناظرین ہماری سلام کی اور نذرانوں کی محفل جاری و ساری ہے، وقت ہوا ہے ایک وقفے کا، حاضر ہوتے ہیں کچھ دیر بعد. آہست حسین بادشاہ، آہست حسین. آئینہ نمائش عفت و پاکی حضرت فاطمہ ثانی، وہ کی